बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूँ पामिस्ट अब्दुस्तार। आज लाइफ लाइन के बारे में बात करेंगे कि ज़िंदगी की लकीर हाथ में किस जगह पे होती है और ये कहाँ से शुरू होती है, कहाँ से ख़त्म होती है, और इस लाइन को पढ़ते हम कैसे हैं। कि किसी भी बंदे का अगर आपने हाथ रीड करना है तो सबसे पहले ज़ाहिर इंसान उसकी ज़िंदगी की लकीर को देखता है कि इसकी ज़िंदगी कैसी है। अब सबसे पहले तो आपको ये पता होना चाहिए कि लाइफ लाइन आपकी होती कहाँ है, ये पहले मैं आपको बताऊंगा। देखें, ये होती है आपकी लाइफ लाइन। ये आम तौर पर अंगूठे के और शहादत की उंगली जुपिटर फिंगर के बिल्कुल दरमियान से यहाँ से शुरू होती है और फिर ये वीनस माउंट के गिर्द घूमती हुई आमतौर पर ये जो कलाई की रिंग है इन पे ख़त्म होती है, और कभी कभी ये वीनस की तरफ अंदर की तरफ चली जाती है और कभी कभी ये मून की तरफ भी निकल जाती है। तो ये है आपकी ज़िंदगी की लकीर। ये ऊपर से शुरू होती है और फिर इसका रुख किधर है, नीचे की तरफ आती है। इस तरीके से यूं ये नीचे की तरफ आती है, ठीक है, ऐसे करके ऊपर से शुरू होती है ये नीचे पे और यहाँ पे आके यहाँ पे इसका एंड हो जाता है। अब जिंदगी की लकीर बताती क्या है इंसान की जिंदगी के बारे में, ये आपको पता होना चाहिए। तो जिंदगी की लकीर जो है ये इंसान के अंदर जो एक अंदरूनी एनर्जी पाई जाती है, जो उसकी रूह की एनर्जी होती है, जो उसकी जिस्म की एनर्जी होती है, जो जिस्म के अंदर एक कुव्वत मुदाफ़त होती है, एक ताकत होती है, एक मजबूती होती है, वो हम जिंदगी की लकीर से देखते हैं। अगर जिंदगी की लकीर आपके पास बड़ी खूबसूरत हो, जैसे आपको इस हाथ में नजर आ रही है, तो ये आप देखेंगे ये बड़ी खूबसूरत जिंदगी की लकीर है। अगर आपके पास इतनी लंबी जिंदगी की लकीर है और इतनी ही वो गहरी होनी चाहिए। देखिए, एक लाइन हमें ये भी नजर आ रही है मध्यम से, ये एक मध्यम सी लाइन आपको नजर आ रही है, ठीक है। इस तरह की जिंदगी की लकीर नहीं होनी चाहिए, और ये होती है आपकी किस्मत की लकीर। जिंदगी की लकीर इतनी मध्यम नहीं होनी चाहिए, ठीक है। जिंदगी की लकीर जितनी खूबसूरत होगी, चमकदार होगी, डार्क होगी और पूरी गुलाई में होगी, ऐसे फुल गुलाई में होगी, नीचे तक आएगी, तो कहा जा सकता है कि ऐसे इंसान की बड़ी जबरदस्त लाइफ होगी, वो बड़ी जबरदस्त लाइफ गुजारेगा, उसका जिस्म बड़ा जबरदस्त तंदुरुस्त जिस्म का मालिक होगा, उसकी शख्सियत बड़ी ज़बरदस्त होगी, उसकी पर्सनैलिटी बड़ी शानदार होगी, और उसकी जो अज़वाजी ज़िंदगी है, जो उसकी मैरिड लाइफ है, वो भी बड़ी ज़बरदस्त होगी। अब अगर किसी इंसान के हाथ में आपको एक कमज़ोर लागर सी शादी की लकीर नज़र आती है, ऐसे टेढ़ी मेढ़ी सी, या यूं चलती हुई, यहाँ से टूटी यहाँ से टूटी, इस तरीके से टूट टूट के चल रही हो, या लहरदार हो, या ऐसे जजीरे बने हों इस तरीके से, तो ये जजीरा नुमा जो ज़िंदगी की लकीर होती है, ये भी बंदे को दुख देती हैं, तकलीफ़ें देती हैं, बंदे की ज़िंदगी में मुसीबतें, टेंशनें, बीमारियां आती हैं। अच्छा, ज़िंदगी की लकीर से हम इंसान की बीमारियों को भी पढ़ते हैं कि इंसान कितना हेल्दी होगा, कितना सेहतमंद होगा, उसकी हेल्थ कैसी होगी। इसके अलावा हम जिंदगी की लकीर से हम इंसान की जिंदगी में वो कितना अमीर होगा, दौलतमंद होगा, कितनी पुरअसाइश जिंदगी गुजारेगा, ये भी हमें जिंदगी की लकीर बताती है। इसकी सेहत कैसी है, एक तो ये सेहत का बताएगी, नंबर दो इंसान की खुशहाली का बताएगी कि इंसान कितना खुशहाल होगा, कितना जबरदस्त, और दूसरा ये कि वो इंसान के अंदर जो नेगेटिविटी पाई जाती है उसका भी बताती है। अगर जिंदगी की लाइन कमजोर है, उस पर क्रॉस है, या वो जिंदगी की लाइन बड़ी सीधी नीचे की तरफ गिर रही है, तो वो फिर इंसान जो है वो कुछ शक्की मिजाज हो जाता है, या गुस्से वाला हो जाता है, या उसकी जिंदगी में डिसिप्लिन की कमी आ जाती है। तो फिर ये जब जिंदगी की लाइन में कोई भी बिगाड़ पैदा होता है तो वो डायरेक्ट इंसान की शख्सियत को डैमेज करता है। यानी कि अगर आपकी लाइफ लाइन अच्छी नहीं है
تو پھر آپ کی پرسنالٹی بھی اچھی نہیں ہوگی، آپ کی شخصیت بھی اچھی نہیں ہوگی۔ جب آپ کی پرسنالٹی، آپ کی شخصیت اچھی نہیں ہوگی، پھر آپ کی قسمت بھی اچھی نہیں ہوگی، اور جب قسمت اچھی نہیں ہوگی تو ظاہر ہے پھر آپ غریبی کو بھگتیں گے، غریبی، ٹینشنیں، پریشانیاں، یہ چیز پھر انسان کی زندگی میں آنا شروع ہو جاتی ہیں۔ تو آج تھوڑا سا میں چند زندگی کی جو قسمیں ہیں لائف لائن کی، پہلے ہم ان کو ڈسکس کریں گے، اور تقریباً 10 منٹ سے زیادہ میں کوشش کروں گا کہ لمبی ویڈیو نہ ہو، کیونکہ یہ ایک لمبا ٹاپک ہے۔ آج اگر ہم نے زندگی کی لائن پہ بات کرنی ہے تو ہو سکتا ہے اس کے 10 منٹ کے، ہو سکتا ہے اس کے 5، 6 یا 7 ایپیسوڈ بنے۔ تو مزہ تب بھی آتا ہے کہ انسان تھوڑا تھوڑا سیکھے نہ سمجھے، پھر انسان کو بات کی صحیح سمجھ آتی ہے۔ تو اس لیے میری پوری کوشش یہ ہوگی کہ ہم لائف لائن کو پوری تسلی کے ساتھ ڈسکس کریں گے۔ لائف لائن کی اگر 20 قسمیں ہیں، 30 ہیں، 50 ہیں، جتنی بھی ممکنہ قسمیں ہیں نا، میں ساری آپ کے ساتھ ڈسکس کروں گا۔ اس کے علاوہ جو لائف لائن پر اچھے برے سائنز ہوتے ہیں ان کو بھی ہم ڈسکس کریں گے۔ پھر لائف لائن سے مختلف لائنیں مختلف ماؤنٹ کی طرف جاتی ہیں، مختلف لائنوں کے ساتھ جا کے ٹچ ہوتی ہیں، ہم ان کو بھی ڈسکس کریں گے۔ تو بڑی دلچسپ ویڈیو ہے، آپ میرے ساتھ جڑے رہیں تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو مزہ آئے گا۔ سب سے پہلے تو میں آپ کو بتا دوں، یہ جو سب سے بہترین زندگی کی لکیر ہے نا، پہلے ہم اس کو ڈرا کر لیتے ہیں۔ یہ جو ہاتھ میں نے سلیکٹ کیا ہوا ہے، یہ سب سے خوبصورت زندگی کی لکیر ہے، یہ اس طریقے سے۔ پہلے نمبر پہ اگر آپ کے پاس اتنی خوبصورت زندگی کی لائن یہاں سے شروع ہو کے یہاں تک آ رہی ہے تو سمجھ جائیں کہ اللہ تعالیٰ آپ کو لمبی زندگی دے گا۔ اب ایک اور اہم سوال بھی آتا ہے انسان کے مائنڈ میں کہ زندگی کی لائن کا تو ہمیں پتہ چل گیا، لیکن کوئی واقعہ کب پیش آئے گا یہ ہمیں کیسے پتہ چلے گا، یعنی کہ اس لائن کو ماپا کیسے جاتا ہے۔ تو اس کا کیونکہ علم پامسٹری جو ہے وہ ایک اندازے کا علم ہے، ہمیں انسان کی پیدائش کا ڈیٹ آف برتھ کا تو پتہ ہوتا ہے، انسان کی موت کا تو نہیں کوئی بتا سکتا۔ تو اس لیے جو انسانی ایج ہے آج کل جو موجودہ زمانے میں، وہ تقریباً زیادہ سے زیادہ انسان کی جو ایج ہے وہ تقریباً 80 سال تک جا رہا ہے، بلکہ بعض دفعہ 70 کے قریب بھی، 70 سے لے کے 80 کے درمیان عام طور پر لوگوں کی ڈیتھ ہوتی نظر آ رہی ہے۔ وہ موجودہ زمانے میں جو ایک ایوریج ایج ہے نا زیادہ سے زیادہ، وہ تقریباً آپ 80 سال کے کر لیں۔ تو ہم بھی انسان کی جب ہاتھ پر ہم ہاتھ کی لائنوں کو ریڈ کر رہے ہوتے ہیں تو انسان کی ایج کو بھی ہم 80 سال فرض کریں گے کہ اس کی عمر 80 سال ہو سکتی ہے۔ تو اب اس کا بہترین فارمولا کیا ہوگا؟ آپ نے دیکھیں یہ شروع اوپر سے ہوتی ہے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر یہ 80 سال ہم نے اس کی عمر مانی ہے تو بالکل اس کا جو سینٹر ہوگا یہاں پہ، یہ ہاف، یہ 40 سال کا یہ والا پیریڈ بنے گا۔ یہاں پہ جو واقعات ہوں گے وہ 40 والے ہوں گے، یہاں جو واقعات ہوں گے وہ 30 سال کی عمر، یہاں پہ سے جو واقعات ہوں گے اس جگہ پہ وہ 20 سال کی عمر۔ تو پھر زیادہ بہتر یہی ہوگا کہ ہم کیا کریں گے کہ ہم زندگی کی لائن کو 20 سال کے حصوں میں تقسیم کر لیں گے۔ 20، بلکہ یہاں پہ کر لینا تقریباً 15-20 سال یہاں پہ ایج بنتی ہے، 20 اور یہ تقریباً 30، 40 اور یہ 60 اور یہ 80۔ اب اس کو مزید چھوٹا کرنا ہو تو آپ تھوڑا اور چھوٹا کر لیں، یہاں پہ کریں گے تو 60 آ جائے گا، یہاں پہ کریں گے تو 70 آ جائے گا۔ تو اس طریقے سے ہم جو ہے نا وہ زندگی کی لائن کو برابر 10-10 سال کے حصوں میں بھی آپ تقسیم کر سکتے ہیں۔ جیسے یہ زندگی کی لائن ہے، آپ اس کو 10-10 سال میں تقسیم کر لیں، 10، 20، 30، 40، 50، 60، 70، 80، 90، زیادہ سے زیادہ یہ ترتیب بن جائے گی۔ اب کوئی بھی آپ نے واقعہ نوٹ کرنا ہے تو وہ آپ پوائنٹ اندازے سے دیکھ لیں گے کہ اگر یہاں پہ کوئی کراس کا سائن آ رہا ہے، یہاں پہ کوئی کراس کا سائن آ رہا ہے زندگی کی لکیر پہ، یا یہاں پہ کوئی کالا تل بن رہا ہے، تو پھر وہ ہم ٹائمنگ نکال لیں گے اوپر سے کہ یہ جو تل کا سائن ہے، یہ تل بیماری کا بھی بتاتا ہے
کسی پریشانی کا بھی بتاتا ہے، کسی بدنامی کا بھی بتاتا ہے، تو پھر ہم اندازہ لگائیں گے کہ یہ 40 یہ 50 کے قریب جو ہے نا اس بندے کی زندگی میں مشکلات آ سکتی ہیں، پرابلم آ سکتی ہیں۔ تو اس طریقے سے ہم زندگی کی لکیر کو بھی پڑھ سکتے ہیں کہ اس کی جو واقعات کی ٹائمنگ ہوگی وہ کیا ہو سکتی ہے، ٹھیک ہے۔ تو اس کے علاوہ مزید ہم ڈسکس کریں گے جناب کہ ایک تو میں نے آپ کو بتایا کہ یہ زندگی کی لکیر اگر آپ کے پاس گولائی میں ہوگی اس کو اچھا مانا جائے گا۔ اب اگر یہاں سے اس زندگی کی لکیر یوں آئے اور یہ مون ماؤنٹ کی طرف یہاں پہ اس طرف زیادہ نکل جائے، تو ایسے لوگوں کی زندگی میں نے زیادہ تر بیرون ملک گزرتے دیکھی ہے۔ ایسے لوگ ان کے دور دراز ممالک سمندر پار چلے جاتے ہیں، کینیڈا، امریکہ، آسٹریلیا، اور ان لوگوں کی زندگی، جن لوگوں کی زندگی کی لائن سیدھی مون ماؤنٹ یہ ہوتا ہے، آپ کا مون کا ایریا مون ماؤنٹ کی طرف چلی آتی ہے، تو ایسے لوگ عام طور پر یہ بیرون ملک ہی زندگی گزارتے ہیں۔ اور بعض دفعہ یہ ہوتا ہے کہ آپ کی جو لائف لائن ہے وہ مون کی طرف تو نہیں آتی، ان کی لائف لائن تو آپ کی یوں جا رہی ہے، لیکن یہاں سے ایک شاخ ادھر آ جاتی ہے۔ اگر کوئی شاخ بھی مون ماؤنٹ کی طرف آ جائے تو یہ بھی آپ کو آپ کی فورن سیٹلمنٹ کروا دیتی ہے، آپ کو باہر کے ملک ضرور لے کے جاتی ہے۔ مزید میں آپ کو بتاتا ہوں، مزید یہ ہوتا ہے کہ اگر آپ کی زندگی کی لائن یوں آئے اور پھر اس میں سے ایک اور شاخ نکلے اور وہ بھی اندر کی طرف گھوم جائے، تو یہ ہوتا ہے آپ کے ملک کا، آپ کے بہن بھائیوں کا، آپ کے خاندان کا ماؤنٹ، وینس ماؤنٹ۔ تو اگر یہ دو شاخیں اندر کی طرف مڑے نہ آئے تو اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ آپ ساری زندگی پردیس میں گزاریں گے، لیکن اولڈ ایج میں، بڑھاپے کے وقت آپ اپنے وطن واپس آ جائیں گے اور آپ کی ڈیتھ اپنے وطن میں ہی ہوگی۔ یہ پردیس جانے کا اور پھر پردیس سے واپس آنے کا سائن ہے۔ لیکن بعض دفعہ یہ ہوتا ہے کہ آپ کی جو زندگی کی لکیر ہے وہ یوں مون ماؤنٹ کی طرف ہی یہ جو دو شاخیں اس طرف نکل جاتا ہے، یا آپ کی زندگی کی لائن ہی سیدھی مون ماؤنٹ پہ آ جاتی ہے، یہ مون ماؤنٹ ہے آپ کا، چاند کا غبار۔ تو اس صورت میں پھر آپ اپنے وطن واپس نہیں آتے، آپ کی ڈیتھ بھی بیرون ملک ہی ہوتی ہے، اور اس کو بالکل بھی اچھا نہیں سمجھا جاتا۔ اب مزید باتیں بھی ہم ڈسکس کریں گے، لیکن تھوڑی سی میں ایک اہم پوائنٹ آپ کو اور بھی بتا دوں لائف لائن کے بارے میں، کہ بعض دفعہ یہ ہوتا ہے کہ آپ کی زندگی کی جو لکیر ہے اور آپ کی جو دماغ کی لکیر ہے یہ ملی ہوئی ہوتی ہے۔ دیکھیں، اس لحاظ سے آپ انسان کو دو گروپوں میں تقسیم کر سکتے ہیں۔ ایک گروپ ان انسانوں کا ہوگا جن کی زندگی کی لائن اور دماغ کی لائن آپس میں ملی ہوئی ہوتی ہے، یہ ایک الگ گروپ ہے، اور جن کی الگ سے شروع ہوتی ہے، زندگی کی لکیر اور دماغ کی لکیر میں گیپ ہوتا ہے، یہ ایک الگ گروپ ہے، ٹھیک ہے۔ تو پہلے ان کو ڈسکس کر لیتے ہیں جن کی زندگی کی لکیر دماغ کی لکیر کے ساتھ جڑی ہوئی ہوتی ہے۔ تو ایسے لوگ بہت زیادہ سینسٹیو دیکھے گئے ہیں، بہت زیادہ حساس دیکھے گئے ہیں، کوئی بھی ٹینشن آ جائے ایسے لوگوں کے دل و دماغ سے نکلتی نہیں ہے۔ ایسے لوگ تھوڑے مذہبی بھی ہوتے ہیں، رسم و رواج کے بھی پابند ہوتے ہیں، تھوڑی سی ان کے اندر کانفیڈنس کی بھی کمی ہوتی ہے، یہ کوئی بھی کام کرنے لگیں گے 1000 دفعہ سوچیں گے، ڈسیزن لیتے وقت بہت زیادہ ٹائم لیں گے، اچھی طرح صلاح مشورے کریں گے، بلکہ کوئی بھی کام شروع کرنے سے پہلے اپنے جو مخلص رشتے ہوں گے نا ان کے ساتھ یہ صلاح مشورہ کریں گے، اور اچھی طرح غور و فکر کرنے کے بعد پھر یہ کوئی ڈسیزن لیتے ہیں۔ اس کے علاوہ یہ زندگی کی لائن کے ساتھ یہ جتنی آگے تک یہ ملی ہوئی ہوگی نا، دماغ کی لکیر زیادہ ملی ہوئی ہوگی، فرض کریں یہاں تک ملی ہوئی ہوگی، اتنا بندہ اوور سینسٹیو ہونا شروع ہو جاتا ہے، ان کے پھر یہ ایسے لوگوں کے دل و دماغ سے بات نکلتی نہیں ہے، ایسے لوگ ضرورت سے زیادہ ٹینشن لینا شروع کر دیتے ہیں، جتنی یہ زیادہ ملی ہوئی ہوگی اتنا انسان اوور سینسٹیو ہو جاتا ہے۔ اس پوائنٹ کو آپ سمجھتے ہیں، یہ آپ کی زندگی کی لکیر اور پھر آپ کی یہ دماغ کی لکیر یوں، اگر یوں ہونا تو اتنی لائن آپس میں ملی ہوئی ہو، زندگی کی لکیر اور دماغ کی لکیر اتنے فاصلے تک ملی ہوئی ہو، تو ایسے لوگ ضرورت سے زیادہ سینسٹیو ہوتے ہیں، بلکہ یہ نفسیاتی پیشنٹ بن جاتے ہیں۔ ایسے لوگ کوئی بھی بات پکڑ لیں، اس بات کا پیچھا چھوڑتے نہیں ہیں، کوئی آپ سے غلطی ہو گئی، آپ کی غلطی معاف نہیں کریں گے، برسوں پرانی باتیں آپ کی یہ دہراتے رہیں گے، تم نے میرے ساتھ یہ زیادتی کی تھی، تم نے میرے ساتھ یہ ظلم کیا تھا۔ تو وہ لوگ جو اپنے ماضی کے زخموں کو بھولتے نہیں ہیں، بلکہ ہر وقت وہ اپنے
बचपन में जो कुछ उनके साथ हुआ था वो अपने बचपन के किस्से हर बंदे को सुनाते रहते हैं। जहां पे बैठेंगे जी मेरे साथ बचपन में ये हुआ, मेरे साथ ये हुआ, मैंने ये जुल्म बर्दाश्त किया। तो आपने क्या करना है, आप उसका चुप करके उसकी जिंदगी की लाइन को देखेंगे। आप देखेंगे उसकी जिंदगी की लकीर और उसकी दिमाग की लकीर, ये इतनी मिली हुई होगी आपस में, इतने फासले तक। तो ये जितनी ज्यादा मिली हुई होती है, इतना इंसान सेंसिटिव होता है, इतना बातों को फील करने वाला होता है, और ये किसी बात का पीछा छोड़ता भी नहीं है। आपसे गलती हो जाएगी, ये उस गलती को भी दोहराते रहेंगे कि तुमने मेरे साथ ज्यादती की, तुमने मेरे साथ ज्यादती की। और ऐसे लोग जो होते हैं वो बहुत ज्यादा टेंशन लेने वाले होते हैं, और फिर इनकी दिल की लाइन भी थोड़ी आमतौर पर मैंने इनकी कमजोरी देखी है, ठीक है ना। इस पर भी आपको थोड़े से जजीरे आपको नजर आएंगे। और अगर ये दिल जिंदगी की लकीर और दिमाग की लकीर आपस में मिली हुई हो, और फिर ये दिमाग की लकीर अगर ये नीचे मून की तरफ झुक गई, फिर तो ये बंदा बहुत ज्यादा ज़हनी मरीज बन जाएगा, बहुत ज्यादा ख्याली दुनिया में रहना शुरू कर देगा, और खुदकुशी के ख्यालात आने शुरू हो जाएंगे। अगर यहाँ पे क्रॉस का साइन भी हुआ तो फिर ये बहुत बुरी सूरत हाल हो जाएगी। तो ये जनाब जिन लोगों की जिंदगी की लकीर और दिमाग की लकीर जुड़ी हुई होती है, ये लोग ऐसे होते हैं। यकीनन आपको मजा आ रहा होगा, ये बहुत मजे का बड़ा दिलचस्प नॉलेज है। तो इंशाल्लाह ताला इस सिलसिले को जारी रखेंगे। पार्ट 2 में मैं आपको बताऊंगा कि जिंदगी की लकीर और दिमाग की लकीर अलग अलग से शुरू हो रही हो तो उसके वो कैसा इंसान होता है, उसकी शख्सियत कैसी होती है, और इसके अलावा जिंदगी की लकीर की जितनी भी मुमकिन किस्में हैं मैं वो सारी डिस्कस करूंगा। तो मेरे ख्याल में इसके 4-5 पार्ट बन जाएंगे। चले जितने भी बनेंगे, 2 बने या 3 बने या 4 बने, वो हम टाइम के लिहाज से देखेंगे। ज्यादा से ज्यादा 10-15 मिनट की वीडियो मैं बनाऊंगा, कोशिश करूंगा। अभी भी मैं थोड़ी चाह रहा था कि छोटी वीडियो बनाऊं, लेकिन देखिए फिर भी तकरीबन 17-18 मिनट हो चुके हैं। तो मेरा ख्याल है इसको यहीं पे क्लोज करते हैं, ताकि बाकी बातें हम इंशाल्लाह ताला पार्ट 2 में डिस्कस करेंगे। टॉपिक हमारा जिंदगी की लकीर है, तो जिंदगी की लकीर को हम बहुत ज्यादा डिटेल के साथ डिस्कस करेंगे। तो वो लोग जो पामिस्ट्री पहली दफा सीखना चाह रहे हैं और आज से शुरू करना चाह रहे हैं, तो मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि फिर आप मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लें। इतनी जबरदस्त तरीके से, इतने मजे से, आसान आसान लफ्जों में आपको यूट्यूब पे बहुत कम सिखाया जाएगा। ये मेरा दावा है आपसे, चैलेंज है आपको कि आप देख लें, यूट्यूब पे विजिट भी करें, तो आपको इस तरीके से इतना डीपली पामिस्ट्री कोई नहीं सिखाएगा। तो अगर आपको मजा आ रहा है और सीखने और समझ भी आ रही है, तो फिर आप चैनल को सब्सक्राइब करें। इंशाल्लाह ताला पार्ट 2 में हम जिंदगी की लकीर को, उसकी जितनी भी किस्में होंगी उनको भी डिस्कस करेंगे। जो साइन बनते हैं जिंदगी की लकीर पर, हम उनको भी डिस्कस करेंगे, और जितनी भी लाइफ लाइन की मुमकिन किस्में हैं हम सबको डिस्कस करेंगे। ये मेरा वादा आपसे। तो फ्रेंड्स, अल्लाह ताला आपको खुशो खुरम रखे, ये अपनी हिफाजत में रखे। चैनल को सब्सक्राइब कर लें, और ये मेरा व्हाट्सअप नंबर है। अगर आप अपना हाथ रीड करवाना चाहते हैं, अपना जायचा बनवाना चाहते हैं, तो आप मेरे इसी नंबर पर रब्ता करें। तो फिर इंशाल्लाह ताला आपका लोशो पर चार्ट भी बनेगा, और आपके दोनों हाथों की फुल डिटेल में रीडिंग भी होगी। तो इसी के साथ मैं अब आपसे इजाजत चाहता हूँ। अल्लाह ताला आपको खुशो खुरम रखे, अपनी हिफाजत में रखे। आमीन सुम्मा आमीन। अल्लाह हाफ़िज़। से रिक्वेस्ट है कि ये मेरी भांजी है, यूके में होती है, फातिमा नाम है इसका, तकरीबन ये 12-13 साल इसकी उम्र है। तो काइंडली आप इसका ना चैनल सब्सक्राइब कर दें, और ये आप चैनल देख सकते हैं आपके सामने है। तो अगर आप चैनल सब्सक्राइब कर देंगे तो तकरीबन 200-300 सब्सक्राइबर की ज़रूरत है, इसके 1000 सब्सक्राइबर कंप्लीट हो जाएंगे। थैंक यू सो मच, जज़ाकल्लाह। लाजमी आपने ना इसका चैनल सब्सक्राइब कर देना है। फातिमा TZ के नाम से इसका चैनल है।